अस्सलाम वालेकुम। ओसीएम में एक और इंटरेस्टिंग चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तक आपको मालूम है कि हमने इंतज़ामिया या मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स पढ़े, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, इंतज़ामिया के उसूल। उसके बाद इंतज़ामिया के काम, 2 चैप्टर हम पढ़ चुके। अब हम ये नेक्स्ट चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ बिजनेस, कारोबार की समाजी जिम्मेदारियां। तो इसमें थोड़ा सा हमको एक बैकग्राउंड पर बात करना पड़ेगा। आज से 60-70 साल पहले, या आप ऐसा बोलिए कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन या सनअती इनकलाब के बाद, वो जो फैक्ट्री के मालिक हुआ करते थे, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हुआ करते थे, उनके पास कारोबार का एक ही तस्वुर था। वो तस्वुर ये था कि वर्कर को ज़्यादा से ज़्यादा काम लो, उसका एक्सप्लॉयटेशन करो, उसकी मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठाओ और अपनी तिजोरियों को भरो, बस ख़त्म। ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना, ये कारोबारी इदारों का एक तस्वुर था। इससे हट के बाहर की दुनिया को देखने को तैयार नहीं थे। समाज में क्या चल रहा, लोगों की क्या ज़रूरियात है, तालीम के क्या मसाइल हैं, सेहत के मसाइल कैसे चल रहे हैं। आजकल ये लॉकडाउन और कोरोना की वजह से तो हम और अच्छी तरह समझ सकते हैं कि सेहत के कैसे मसाइल हैं। इन बातों से उनका कोई लेना देना नहीं था, बल्कि उनका मकसद क्या था, साहब ये मेरी फैक्ट्री है, मैंने वर्कर को 8 घंटे बोला भी तो उन्होंने काम करने को तैयार हो जाना, 12 घंटे अगर बोला तो भी खुशदिली के साथ तैयार हो जाना। बल्कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बाद ये कंप्लेंट रही कि वर्कर को 16 और 18 घंटे तक काम लिया गया और उसकी कोई अपील नहीं थी, उस ताल्लुक से कोई कानून भी नहीं था। वो जो सरमायादार होता था, इन्वेस्टर, सरमायादार, उसने अगर बोल दिया कि आज आपको काम करना है तो करना है, अब आपकी कोई अपील नहीं। अब आप ये नहीं बोल सकते कि साहब मुझे घर जाना है, घर जाके बच्चे को दवाखाना ले जाना है, या घर में कोई गेस्ट आने वाले हैं, या और भी कोई चीज़ मैंने तय करके रखा, नहीं। सरमायादार, कारखानेदार, मालदार आदमी ने जब ये बोल दिया कि आपको करना है तो करना है, ख़त्म हो गया। उसकी वजह से उस ज़माने में इंडस्ट्रीज़ में और फैक्ट्रीज़ में बड़ा तनाव होता था। हमेशा कारखानेदार एक बात बोलता था, मुलाजिम उस बात को मानने को तैयार नहीं होते थे। क्यों? उस ज़माने में वो जो कारखाने का मालिक होता था, इंडस्ट्रियलिस्ट, उन्हें किसी जिम्मेदारी को कबूल करने को तैयार ही नहीं था, चाहे वो मुलाजिम की जिम्मेदारी हो, चाहे वो समाज की जिम्मेदारी हो, चाहे हुकूमत की जिम्मेदारी हो, या चाहे और किसी की जिम्मेदारी क्यों ना हो, वो किसी जिम्मेदारी को कबूल करने को तैयार नहीं थी। वहाँ की मैनेजमेंट भी क्या करती थी, वहाँ की मैनेजमेंट का तस्वुर ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा बल्कि दबा के काम लो अपने वर्कर से, और इतना दबा के काम लो उससे, और ज़्यादा अगर उसने बोला तो उसको नौकरी से निकाल दो, और नौकरी से निकाले भी तो मुलाजिम की कोई अपील नहीं थी, ऐसा कोई कानून नहीं था शुरू में। लेकिन उसके बाद तालीम बढ़ी, क़वानीन आए, शऊर आया, और ये शऊर ने ये बतलाया कि जो कारखानेदार है, जो इन्वेस्टर हैं, वो जो मालदार लोग हैं, उनको पैसा कमाने का हक़ ज़रूर है, लेकिन समाज के, हुकूमत के, मुलाजिम के, शेयर होल्डर के जिम्मेदारियों से वो आँख बंद नहीं कर सकता, बल्कि इन जिम्मेदारियों को भी पूरा पूरा वेटेज देना पड़ेगा। और वर्कर से काम आप लीजिए, क्यों तो आप उसको तनख्वाह दे रहे हो, आपका मुलाजिम है, लेकिन उसकी भी ड्यूटी टाइमिंग आपको फिक्स करने पड़ेगी। उससे बढ़ के अगर आप काम लोगे तो आपको ओवर टाइम देना पड़ेगा। ड्यूटी टाइमिंग में भी हर इतनी देर के बाद वर्कर को आपने इंटरवल देना चाहिए। ये बिल्कुल क़वानीन आने लगे, और कारोबारी इदारों को बतला दिया गया। क्या? देखिए, बड़ा अहम जुमला है, आप तवज्जो से सुनिए। कारोबारी इदारों के मालिकीन को ये बतला दिया गया था, इंडस्ट्रियलिस्ट को, कारखाने के मालिक लोगों को, कि जिस समाज में आप रहते, उस समाज की जिम्मेदारियां आपको कबूल करनी पड़ेंगी। उस समाज के जिम्मेदारियों से आप अपनी आंखें बंद नहीं कर सकते। समाज में अगर सेहत का मसला है, तालीम का मसला है, रोड का मसला है, या पीने के पानी का मसला है, इससे आप अपना दामन नहीं बचा सकते। इसके लिए बाज़ाब्ता क़वानीन आ गए। तो ये हम इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं, कारोबारी इदारों की समाजी जिम्मेदारियाँ।
کہ سماج کی کیا کیا ذمہ داریاں ایک کاروباری ادارے کے اوپر عائد ہوتی ہیں اور وہ ذمہ داریاں آپ کو پوری کرنا ہی کرنا ہے۔ آپ اکثر دیکھتے ہوں گے یہ بل گیٹس جو دنیا کا متمول آدمی، آپ اس کے بارے میں اکثر وہ پڑھتے ہوں گے کہ اس نے فلانے بیماری کے لیے غریب ایریا میں وہ بیماری کے علاج کے لیے اتنے ارب ڈالر روپے دے دیا، یا اس نے اتنے ارب ڈالر کی ایک یونیورسٹی بنا دیا، ٹیکنالوجیکل یونیورسٹی۔ یہ کیا ہے؟ آج سے 70-80 سال پہلے کے بزنس مین کو اس کی کوئی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی تھی، لیکن یہ بل گیٹس ایک بہت مالدار آدمی ہے، آپ جانتے ہیں کمپیوٹر کے فیلڈ کا آدمی ہے، اس کو کاروباری اداروں کی سماجی ذمہ داریوں کے تحت یہ احساس ہے اور اس کو احساس کرایا گیا کہ سماج کے اندر بیماری پھیلتی ہے تو آپ نے اپنا پیسہ اس کے لیے فراہم کرنا چاہیے۔ سماج کے اندر اگر پانی کی تکلیف ہے یا تعلیم کا معاملہ ہے تو آپ نے اس کے لیے اپنے پاس سے بجٹ دینا چاہیے۔ یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے کہ ہر چیز کے لیے حکومت کے خزانے ہی پر لوڈ پڑے۔ تو یہ ہے کاروباری اداروں کی سماجی ذمہ داریاں۔ تو ہم آج ایک اس کا انٹروڈکشن دیکھ رہے کہ سماجی ذمہ داریاں وہ تو کس کس کی ذمہ داریاں آئیں گی۔ تو ہم دیکھ رہے ایک تو ہے صاحب ملازمین کی ذمہ داری، ملازمین کی ذمہ داری، 2 حکومت کی ذمہ داری، 3 صارفین کی ذمہ داری، کنزیومر جس کو آپ بولتے ہیں، اس کے بعد سرمایہ دار کی ذمہ داری، انویسٹر جس نے کہ کاروبار کے اوپر پیسہ لگایا، ملازم، حکومت، صارف، سرمایہ دار اور سماج۔ یہ تمام لوگوں کی ذمہ داری کا بار ہمارے کارخانے دار پر رہے گا۔ میں چھوٹی سی مثال دے کے آگے بڑھ جاؤں کیونکہ آج میں آپ کو خیر انٹروڈکشن دینا چاہوں گا۔ ملازم ہے، ملازم کے تعلق سے کاروبار پر کیا ذمہ داری ہے کہ وہ ملازم کو آپ اچھی تنخواہ دینا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ میں خالی ایک ٹچ کرتے چڑھا، ابھی ہم اس کو تفصیل سے پڑھنے والے۔ حکومت کے تعلق سے کیا ذمہ داری ہے؟ حکومت کے تعلق سے یہ ذمہ داری ہے کہ حکومت جو ٹیکس آپ کو لگاتی ہے، ٹیکس چوری کرے بغیر آپ نے ٹیکس دے دینا۔ صارف کے تعلق سے کیا ذمہ داری ہے؟ صارف وہ گاہک جو آپ کا مال استعمال کرتا ہے، جو صرف کرتا ہے، اس کو ریزنیبل کوالٹی میں اچھا مال دینا۔ سرمایہ دار وہ شیئر ہولڈر جس نے پیسے لگائے اس کو اچھا ڈیویڈنڈ دو، اچھا نفع دو۔ سماج جو سماج میں آپ کی فیکٹری چل رہی، آپ کا کاروبار چل رہا، وہ سماج کے ضروریات کا بھی آپ خیال رکھو کہ اگر وہاں کے لوگ تعلیم میں پیچھے ہے تو وہاں پر اسکول قائم کرو، کالجز قائم کرو، یونیورسٹیز قائم کرو۔ وہاں پر اگر صحت کے مسائل ہیں تو آپ اپنے بجٹ سے وہاں پہ ہاسپٹل وغیرہ قائم کرو۔ تو یہ خالی میں آپ کو ٹچ دے رہا کہ کاروباری اداروں کو یہ احساس دلایا جا رہا کہ ملازم، اس کی بھی آپ پر ذمہ داری ہے، حکومت کی بھی ہے، صارف کی بھی ہے، سرمایہ دار کی بھی ہے اور سماج کی بھی، اور یہ ذمہ داری آپ کو پوری کرنا پڑے گا، بلکہ یہ ذمہ داری لازمی ہے، آپ کو کرنا ہی کرنا ہے۔ یہ ساری دنیا کے اندر یہ تصور پھیل گیا، کیوں؟ جس سماج میں رہ کر آپ پیسہ کماتے ہو اس سماج کے مسائل سے آپ آنکھ بند کر سکتے کیا؟ نہیں۔ اس سماج کے پریشانیوں سے آپ اپنا دامن بچا سکتے کیا؟ نہیں۔ جیسا میں نے ابھی آپ کو بولا، ساری دنیا میں اس وقت کرونا کے تعلق سے لوگ پریشان ہیں۔ بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ نے اس کی ریسرچ کے لیے کروڑوں روپے دی۔ کیوں؟ ابھی ظاہر بات ہے کہ ایک بیماری اگر اس کو کوئی ویکسین آ جاتا ہے تو لوگوں کو کتنا آرام مل جائے گا، جس کے لیے لوگوں کے ہوش اڑے ہوئے۔ آج پوری دنیا کے اندر ہر روز اربوں ڈالر روپے کا لاس ہو رہا، مارکیٹ بند، سب کچھ بند ٹھپ ہے۔ حکومت نائدر نار کی پوزیشن میں، ان معنوں میں کہ اگر مارکیٹ کھولے تو سوشل کانٹیکٹ بڑھ جائے گا، سوشل کانٹیکٹ اگر بڑھ جائے گا تو بیماری کے پھیلنے کا خطرہ ہے، مارکیٹ بند کرو تو اکانومک ایکٹیویٹیز رک جائیں گے اور لوگ بھوکمری کا شکار ہو جائیں گے۔ تو نہ یہ کرے تو آرام ہے، نہ وہ کرے تو سکون ہے۔ تو ایسے وقت پہ کیا ہونا چاہیے؟ ایسے وقت پر فوری اس بات کی کوشش ہونی چاہیے کہ ٹھیک ہے صاحب، ابھی تک اس کا اگر کووڈ-19 کا کوئی افیکٹو علاج نہیں ہے تو اس کے ویکسین کے اوپر جو محنت چل رہی، اس محنت کو اور رفتار سے بڑھانا چاہیے، اور اس کی ویکسین اگر مان لیجیے 1 سال کے بعد آتی ہے تو کیوں نہ یہ 6 مہینے کے اندر مارکیٹ میں آ جائے اس کے پورے پروسیجر کے ساتھ، اور اس کے لیے جو خرچہ لگے گا یہ بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ اپنے پاس سے دے رہے، اور یہ کس جذبے کے تحت دے رہے؟
سماجی ذمہ داریوں کے تصور کے تحت دے رہے. تو پتہ یہ چلا کہ آج کا بزنس مین پرانے دور کے بزنس مین کی طرح سیلفش یا خود غرض نہیں ہے، بلکہ آج کا بزنس مین کوشش اس بات کی کرتا کہ وہ اپنی ارننگ کے ساتھ ساتھ ملازم، حکومت، ساری سرمایہ دار اور سماج، ان میں سے ہر ایک کی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی کوشش کرتا. تو یہ ایک انٹرسٹنگ چیپٹر ہے، ہم اس کو ڈیٹیل پڑھیں گے کہ وہ ملازم کے تعلق سے کیا کیا ذمہ داری رہے گی. ایک ایک پوائنٹ پہ انشاءاللہ ہمارے نیکسٹ لیکچر میں رہے گا.